बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी। नाज़रीन, इस वीलॉग में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या खान आफरीदी, उनके हवाले से जुडिशल कमीशन में क्या ऐसी बात हुई और जुडिशल कमीशन में क्या वाक़यात हुए जो कि अभी तक मंजर आम पर नहीं आ सके, वो आपके साथ शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से जस्टिस अमीनुद्दीन इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नहीं बल्कि पाकिस्तान की अदलिया के ताकतवर तरीन जज बन चुके हैं, लेकिन अभी भी एक ऐसी तलवार है जो कि उनके सर पर लटक रही है। और आपसे बात होगी कि गवर्नमेंट ने 26वीं आईनी तरमीम भी पास कर ली, जुडिशल कमीशन का अजलास भी हो गया, आईनी बेंच भी बन गए, लेकिन अभी तक वो मखसूस नशस्तों के केस से बाहर नहीं निकल सकी। इस बात का इजहार किया है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एक मेंबर ने। नाज़रीन, ये बातें आपके साथ डिस्कस करेंगे इस वीलॉग में, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक हमारी लेटेस्ट वीडियोस पहुंचती रहें। नाज़रीन, आपसे बात करते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या खान आफरीदी की कि उनका जो किरदार था, उनके हवाले से जो चहम गोइयाँ जन्म ले रही हैं वो क्या है। अगर आपको याद हो कि गवर्नमेंट ने जब 26वीं आईनी तरमीम पास करना थी तो उसको एक मुश्किल आ रही थी। मुश्किल उसको ये थी कि उसके पास 2/3 अक्सरियत पूरी नहीं हो रही थी। 2/3 जो मैजिक फिगर है गवर्नमेंट को वो हासिल करने में नाकामी का सामना था। और उस मौके पर गवर्नमेंट की सहूलत कारी की गई एक केस है, आइन के आर्टिकल 63A के केस से। इस केस में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा, उन्होंने गवर्नमेंट के बनाए हुए एक कानून, उसके तहत एक ऑर्डिनेंस के तहत इस केस को 5 रुकनी बेंच के सामने लगाया और उसमें उन्होंने जस्टिस मनीब अख्तर के फैसले को कलअदम करार दिया, जिससे गवर्नमेंट को ये सहूलत मिल गई, या आप कह लें कि गवर्नमेंट को ये रास्ता मिल गया कि वो अपोजिशन के लोगों को तोड़ सकती थी, और उन्होंने बिलाखिर जो 26वीं आईनी तरमीम वो पास करवाई। नाज़रीन, बात को यहाँ से आगे बढ़ाते हैं कि जुमेरात के रोज़ जब जस्टिस मंसूर अली शाह उम्रा से अदायगी के बाद पाकिस्तान में तशरीफ़ लाते हैं तो उन्होंने आते ही एक काम किया। उन्होंने जस्टिस मनीब अख्तर के साथ मिलकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या खान आफरीदी से कहा कि आए हमारे साथ बैठें, हम मिलकर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के तहत ये केस लगाते हैं, 26वीं आईनी तरमीम का केस। बहुत अहम केस है, लेकिन जस्टिस याह्या आफरीदी उनके साथ नहीं बैठे। तो इस बार इन दोनों सीनियर जजों ने, जो कि भांप चुके थे वो सूरत हाल जो फ्यूचर में पेश आ रही थी, जो अदलिया को रेगुलेट किया जा रहा था, उस हवाले से उनको ख़बर थी, तो उन दोनों ने बैठकर 26वीं आईनी तरमीम का जो केस था वो फुल कोर्ट के सामने लगा दिया। लेकिन उन्होंने जब इसके मिनट्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाए, उन्होंने इस बार एक काज लिस्ट जारी नहीं की। हालांकि उनको 4 नवंबर को ये केस फुल कोर्ट के सामने लगाने के लिए कहा गया था, और ये 4 नवंबर की तारीख थी। आज जो जुडिशल कमीशन का अजलास हुआ उससे एक रोज़ कबल की। इसके बाद उन्होंने फिर एक ख़त लिखा, फिर दूसरा ख़त लिखा, और उसमें उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब, हम इस तवक्को का इजहार करते हैं कि आप इस वीक में ये जो केस है 26वीं आईनी तरमीम वाला, बहुत अहम केस है, इसको फुल कोर्ट के सामने लगाएंगे। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने इसको फुल कोर्ट के सामने नहीं लगाया। और उसके बाद हुआ क्या, ज़ाहिर बात है, जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और आज 5-7 के तनासब से एक आईनी बेंच बन गया, और उसके जो सरबराह हैं वो जस्टिस अमीनुद्दीन बने। और जस्टिस अमीनुद्दीन वो जज जो कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ होते थे, जिनका शुमार हम ख्याल जजेस में होता था। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल है, इससे आप कुछ भी नतीजा अखज़ कर सकते हैं। ये बात दुरुस्त है कि जब जस्टिस याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने तो उन्होंने आते ही जस्टिस मनीब अख्तर को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में शामिल किया। पुरानी कमेटी उन्होंने बहाल की, इन दोनों जजेस की उन्होंने सीनियरिटी को बहाल रखा। लेकिन असल प्रॉब्लम यह है कि इस वक्त चूँकि गवर्नमेंट अपने अहदाफ हासिल करना चाहती है, वो अदलिया को रेगुलेट करना चाहती है, और ये तारीख़ लिखी जाएगी कि आपने इसके ख़िलाफ़ कितनी मुज़ाहमत की, या आप किस लेवल पर गए, या आपने सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना था और उसके बाद कहानी ख़त्म। नाज़रीन, वो सूरत हाल
اب اس سے آگے بات کو بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں اجلاس ہوا۔ جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس تھا، ظاہری بات ہے اس کے 12 ممبران تھے، 13واں ممبر تو انہوں نے نومینیٹ کرنا تھا، اور اس میں گورنمنٹ کے پاس تو پہلے ہی 6 لوگوں کی میجورٹی حاصل تھی۔ گورنمنٹ نے اپنی بڑی کیلکولیٹ میجورٹی رکھی ہوئی تھی، انہوں نے تو ایک خاتون ممبر کو بھی ڈال دیا تھا تاکہ وہ ان کے پاس وہ مینٹین رہے، ان کا ووٹ برقرار رہے۔ ظاہری بات ہے گورنمنٹ جو اس وقت عدلیہ پر وہ کنٹرول حاصل کرنا چاہتی ہے، اور آج جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کی کارروائی کے بعد یہ نظر آیا کہ گورنمنٹ اپنے مقصد میں کسی حد تک کامیاب ہو چکی ہے۔ لیکن آپ کو بتائیں ناظرین، گورنمنٹ یہاں پر رکے گی نہیں، لیکن اس سے اگلا جو مرحلہ ہے وہ بہت خطرناک ہے، جب اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعیناتیاں کی جائیں گی۔ ناظرین، اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی جو تعیناتیاں ہوں گی وہ بھی جوڈیشل کمیشن کرے گا، اور آج جیسا کہ ایک آئینی بینچ بنا، اس آئینی بینچ میں آپ کو بتاتے چلے کہ جسٹس امین الدین کو انہوں نے اس کا سربراہ بنایا۔ لیکن اس سے پہلے کیا ہوا؟ اس سے پہلے یہ بات ہوئی کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر انہوں نے ایک تجویز دی۔ انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام ججز جو ہیں انہوں نے آئین کو پروٹیکٹ کرنے کا اوتھ لیا ہے، حلف اٹھایا ہوا ہے، تو اس لیے بہتر ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے تمام ججز کو اس آئینی بینچز کے لیے ججز نامزد کر دیا جائے۔ اب بھی 7 ججوں کو ججز نامزد کیا ہے، اور اس کے بعد تو بینچ بعد میں بنیں گے۔ انہوں نے کہا جی تمام ججز کو نامزد کیا جائے آئینی بینچوں کے لیے، اور اس کے بعد جو چیف جسٹس اور 2 سینئر جج جو ہوں گے وہ جس کو چاہیں گے، جس مقدمے کے لیے چاہیں گے، وہ ان کو نومینیٹ کر دیا کریں گے، بینچ بن جایا کرے گا اور آئینی کیس کو سن لیا کرے گا۔ اب یہاں پر ووٹنگ ہوتی ہے، ووٹنگ یہاں پر جو ہوتی ہے، یہ ووٹنگ میں چیف جسٹس آف پاکستان اور 2 سینئر جج اور جو 2 ممبر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، 5 لوگ جو ہیں وہ ایک طرف ہو جاتے ہیں، گورنمنٹ ساری کی ساری دوسری طرف ہو جاتی ہے، ایک بھی بندہ ان کے حق میں ووٹ نہیں دیتا کہ تمام ججز جو ہیں ان کو آئینی ججز تسلیم کیا جائے۔ اور یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ جسٹس امین الدین وہ ووٹ دیتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، اور یہ بڑی ایک اچنبے کی بات ہے کہ جسٹس امین الدین وہ واحد جج ہیں یہاں پر جو موجود ہیں، وہ اپنے ساتھی ججوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے بلکہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد گورنمنٹ ظاہری بات ہے وہ آئینی بینچ بناتی ہے۔ گورنمنٹ نے جسٹس امین الدین کے نام کو پرپوز کیا۔ اب 6 ممبر تو گورنمنٹ کے پاس پہلے ہی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر بات کریں تو جسٹس امین الدین کو ملا کر ججز کے گروپ میں سے وہ ان کے پاس بھی 6 ممبر تھے، 6 سے یہ ٹائی ہو سکتا تھا کیونکہ 13واں ممبر تو بننا تھا۔ لیکن یہاں پر یہ ہوا کہ جسٹس امین الدین ایک مرتبہ پھر وہ اپنے ججز اور ساتھی ججوں کو چھوڑ کر گورنمنٹ کے انہوں نے اپنے پلڑے میں اپنا وہ سارا وزن ڈالا، اور جب گورنمنٹ نے ان کے نام کو نومینیٹ کیا تو انہوں نے خود سے اپنے نام کو نومینیٹ کیا، اور اس طرح وہ ایک آئینی بینچ کے سربراہ بن گئے۔ جس کے بعد ظاہری بات ہے گورنمنٹ نے باقی ججز کو اس پہ نومینیٹ کیا۔ اچھا، گورنمنٹ ظاہر اس میں جو ججز کو نومینیٹ کیا، اس پہ ہم نے اپنے پہلے ویلاگ میں بھی بات کی ہے، اور اس میں جو ایک اہم بات ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے ایک ممبر کہتے ہیں جی گورنمنٹ سے ان کا تعلق کہتا ہے جی کہ ہم نے بڑی مشکل سے عائشہ ملک کو اس جوڈیشل کمیشن کے ججز میں ڈالا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہماری مجبوری تھی، چونکہ بلوچستان سے ہم نے 2 ممبر لیے تھے، کراچی سے ہم نے 2 ممبر لیے تھے، تو اس لیے لاہور سے بھی لینے تھے، تو لاہور سے ایک امین الدین صاحب تھے، اور دوسرا پھر ہمیں یہ لینا پڑا کیونکہ اور ہمیں کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ظاہری بات ہے وہ انڈیپینڈنٹ ججز ہیں، اور یہاں پر پھر ایک جو ڈپرائیو کیا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ، اس کے واحد ایک جج ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس عطر من اللہ، ان کو نظر انداز کیا گیا۔ وہ نظر انداز کیوں کیا گیا؟ اس کی ریزن بڑی اویس ہے۔ گورنمنٹ ظاہری بات ہے ایسے ججز چاہتی ہے جو سمجھتی ہے کہ ان کے خلاف فیصلے نہیں دیں گے، اور بڑے وہ ماڈریٹ قسم کے فیصلے دیں گے جس سے گورنمنٹ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ تو ناظرین، یہ لگتا ہے ایسے ہے کہ جیسا سارا کچھ فکسنگ ہو چکی ہے اور معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بات کر رہے تھے کہ اب جو جوڈیشل کمیشن میں یہ پوزیشن ہو چکی ہے کہ 5 ججز ایک طرف ہیں اور باقی 7 ایک طرف ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد اب ایک نئے ممبر بھی بن چکے ہیں، وہ جسٹس جمال خان مندوخیل ہے، وہ بھی آئینی بینچ میں وہ شامل ہیں۔ اب
इसके बाद जो जजेस की अपॉइंटमेंट्स होंगे, सुप्रीम कोर्ट में 34 जज उन्होंने बना दिए हैं। अब 17-18 जज और लाने हैं। सुप्रीम कोर्ट में तो एक कोर्ट रूम है, वहाँ तो बैठने की जगह नहीं, पता नहीं इन्होंने कहाँ पर किस मैदान में जाकर अब वो अदालत को लगाना है, कहाँ पर बैठाना है इन जजों को। जो कोर्ट रूम में बंद है वहाँ तो जज ही सारे 18-20 बैठ सकते हैं। बहरहाल उसके बाद अब आपको दूसरी बात बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो चैम्बर हैं वो भी इतने जजों के लिए मौजूद नहीं है। नाज़रीन, इससे पहले अगर आपको याद होगा तो इफ्तिखार चौधरी साहब जब वो आए थे तो पीसीओ जजेस मौजूद थे, उस वक्त जजेस की तादाद कुछ बढ़ गई थी, तो फिर ये करना पड़ा कि एक चैम्बर में 2-2 जजों को बैठाना पड़ा कि 2-2 जज एक चैम्बर में बैठकर अपना काम करते थे, जिस तरह वो क्लास रूम हो वो लगी हुई हो। तो ये सूरत हाल के 34 जज अब पता नहीं कहाँ पर बैठाए जाएंगे। बहरहाल वो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट ने अपने अहदाफ हासिल करना है। और नाज़रीन, अब चूँकि गवर्नमेंट मज़ीद जजों को लाना चाहती है और जस्टिस अमीनुद्दीन, ज़ाहिर बात है गवर्नमेंट की तरफ उनका वोट जा चुका है, 7 वोट तो हो गए हैं, और अगर ये 7-5 भी रहते हैं तो गवर्नमेंट फिर भी अपनी मर्ज़ी के जज ला सकती है, क्योंकि अब वो आइनी बेंच के सरबराह भी अमीनुद्दीन साहब वैसे भी इसके मेंबर हैं। और इसके अलावा जो एक 8वें मेंबर है जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के बारे में ये कहा जा सकता है कि वो गवर्नमेंट की तरफ भी जा सकते हैं, वो दूसरी तरफ भी स्विंग कर सकते हैं। उनका जो वोट एक है उसको एक स्विंग वोट की सी हैसियत हासिल है, गरचे वो आर्टिकल 63A वाले केस में मौजूद थे जो कि चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने ये बेंच बनाया। अब नाज़रीन, अब कह सकते हैं लेकिन उनका वोट ना भी पड़े तो जुडिशल कमीशन गवर्नमेंट को अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, जारी बात उनके पास 7 मेंबर तो वैसे ही उनको मिल चुके हैं। तो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस को लाया जाएगा, डायरेक्ट जजेस को अपॉइंट किया जाएगा, हाई कोर्ट से ऐसे जजों को लाया जाएगा जो गवर्नमेंट समझती है कि ये मॉडरेट किस्म के जज हैं या उनके लिए वो बेहतर जज हैं। अब हाई कोर्ट में ज़रीबा जजों को अपॉइंट करना है। और हम आपको बताएं कि जब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन हुए तो उस इलेक्शन में जजों की बाकायदा लिस्टें बनाई गई कि आप हमें वोट दें, आपको हाई कोर्ट का जज लगाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन जीता गया, ये हमें बताया एक जो अहम आदमी है इनका सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। नाज़रीन, आप देखिएगा बहुत ख़तरनाक मूव अब आगे आने वाली है, शुरू होने वाली है। जिस तरह के जजेस को अपॉइंट किया जाएगा, गवर्नमेंट अगले 10 से 15 साल की फील्डिंग सेट करके जाना चाहती है कि ये जो मौजूदा लाट है जजों की, ये तो 5-7 साल में निकल जाएगी, अक्सरियत चली जाएगी। उसके बाद जो जजेस आएंगे सारे मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के होंगे, वो उनके लगाए हुए जजेस होंगे और मुमकिन नहीं है कि आप किसी इंडिपेंडेंट जज की तवक्को कर सकें। ये इस वक्त हालत है पाकिस्तान की अदलिया की, और जो आगे आने वाली हालत है वो हम आपको बता रहे हैं। बहुत ख़तरनाक पीरियड जो है आगे आने वाला है। ज़ाहिर बात है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी अगर वो 2 जजों की बात मान जाते और 26वीं आईनी तरमीम का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की फुल कोर्ट के सामने रख देते, इस पर फुल कोर्ट देखती कौन सी तरमीम अच्छी है, कौन सी तरमीम जो है वो बुनियादी हकूक़ से मतसादम है, अपना फ़ैसला जारी देते तो हो सकता था को बेहतर सूरत हाल निकल सकती। लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी उन्होंने, आप कह लें कि जैसे जस्टिस काजी फाइसा उन्होंने 63A वाला केस लगाया, तो इन्होंने भी 2 दिन तक, पहले तो उस कमेटी में नहीं गए, उसके बाद इन्होंने भी 2 दिन तक वो केस जो था वो फुल कोर्ट के सामने नहीं लगाया। तो नाज़रीन, ये एक सूरत हाल थी। देखिए उन्होंने फिर भी 2 जजों ने कहा जी कि हमें तवक्को है कि आप इस हफ्ते ये केस लगा देंगे, जो कि बहरहाल नज़र नहीं आ रहा। अब तो जुडिशल कमीशन का इजलास हो चुका है, आइनी बेंच बन चुका है, और जितने भी आइनी केसेस हैं अब तो सारे जुडिशल कमीशन के बनाए हुए आइनी बेंच ने सुने हैं, और आइनी बेंच को बनाया है गवर्नमेंट ने। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल है। अब इस पे नज़र जो चीज़ें आ रही हैं बज़ाहिर वो बहुत अच्छी नहीं है, क्योंकि अब जो आइनी बेंच है उसकी जजेस की जो कंपोजिशन है, अब ये आइनी बेंच अब आगे बनेंगे, क्योंकि अब बेसिकली 7 जजों को नामज़द किया गया है। और नाज़रीन, इसमें जब कोई भी केस अब आएगा इस आइनी बेंच के सामने, तो उसमें अब चीफ जस्टिस कह रहा, जस्टिस अमीनुद्दीन, पर वो चीफ जस्टिस ही हैं, अगर देखा जाए तो सारी डिफेक्टो पावर उनके पास है, और वो उनके इख्तियारात जो हैं इस वक्त चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से बहुत ज़्यादा हैं। वो इस वजह से कि इस वक्त कोई भी आइनी मामलात हों वो जस्टिस अमीनुद्दीन देखेंगे, आइनी केसेस लगाने हो तो जस्टिस अमीनुद्दीन, और
وہاں پر موجود 2 سینئر جج جو کہ آئینی بینچ کا حصہ ہے یا آئینی ججز میں شامل ہے، جن میں جیسے جمال خان مندخیل اور جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں، تو وہ لگائیں گے کیسز۔ اب چیف جسٹس یحییٰ افریدی کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں رہا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو عام کیسز لگیں گے اس سے بھی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے جسٹس منیب اختر کو نکال دیا گیا ہے، گورنمنٹ وہاں پر بھی اپنا ہولڈ چاہتی ہے، وہاں پر بھی اب چیف جسٹس ان کے ساتھ جسٹس منصور علی شاہ اور تیسرے جسٹس امین الدین شامل ہوں گے جو کہ آئینی بینچ کے سربراہ ہے۔ ظاہر بات ہے جسٹس یحییٰ افریدی کو ایک ممبر وہاں پر آٹومیٹکلی مل جائیں گے، جسٹس امین الدین، اور وہی معاملات پھر ہوں گے، وہی کام ہوں گے جو لگتا ہے کہ پچھلے دور میں ہوتے رہے ہیں۔ بہرحال جیسے یحییٰ افریدی سے لوگوں نے بہت ساری توقعات جو تھی وہ وابستہ کر رکھی تھی، لیکن یہ جو دو چار ایونٹ ہیں یہ ہم نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں تو یہ کچھ سوالات کو جنم ضرور دے رہی ہیں۔ بہرحال گورنمنٹ کے بعد جوڈیشل کمیشن میں ایک اکثریت جو ہے وہ اس وقت آ چکی ہے۔ اور ناظرین دوسرا آپ کے ساتھ بات کرتے چلے کہ جسٹس امین الدین، ہم نے کہا کہ ان کے سر پر ابھی بھی تلوار لٹک رہی ہے۔ اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو ریزرو سیٹ میں فیصلہ آیا تھا اس فیصلے میں 8 ججوں نے لکھا تھا کہ 2 جج جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم اختر افغان یہ دونوں اس وقت آئینی بینچ کے جو ججز ہیں ان میں شامل ہیں۔ انہوں نے جو اپنا اختلافی نوٹ دیا ہے انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے انصاف تک رسائی کے عمل میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی ہے، اور یہ بہت جو خطرناک آبزرویشن ہے جو کہ 8 ججز کی جانب سے دی گئی، جو کہ فل کورٹ کی جانب سے دی گئی، اور لگتا ہے کہ یہ جو آبزرویشن ہے ہو سکتا ہے کہ کسی موقع پر یہ جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس میں بھی جائے یا اس میں اٹھائی جائے، اور وہاں پر اگر اٹھائی جاتی ہے وہاں پر چیف جسٹس کے ساتھ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر 2 ممبر ہیں اور 2 ہائی کورٹ کے سینئر چیف جسٹس ہوں گے، تو اگر وہاں پر اٹھائی جاتے ہو سکتا ہے ان دونوں ججوں کے لیے کچھ مشکلات وہاں پر درپیش ہوں۔ لیکن جو آج کے صورتحال ہے جس طرح سے چیف جسٹس یحییٰ افریدی انہوں نے جو 2 دن تک پہلے ہی کیس نہیں لگایا، تو لگتا نہیں ہے کہ شاید کو مستقبل قریب میں ایسی کوئی صورتحال ہو۔ بہرحال یہ آنے والے دور میں یہ چیزیں واضح ہوں گی، دیکھیں گے اس پہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن جو ایک فیصلے میں آبزرویشن آئی ہے یہ دونوں ججز کے سر پر، آپ سمجھے ایک وہ تلوار لٹک رہی ہے، وہ نااہلی کی جو تلوار ہے کہ ان کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں ٹیک اپ کیا جا سکتا ہے۔ ریزرو سیٹ کا جو فیصلہ ہے اب اس کے ظاہری بات ہے 3 ججز اب آئینی بینچ میں ہوں گے، اور اس میں 2 ججز ایسے بھی ہوں گے جو کہ جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم اختر افغان شامل ہیں۔ ان 3 ججوں نے اب 2 ججوں کے خلاف فیصلہ دیا ہوا ہے، دیکھیں وہاں پر کیا صورتحال بنتی ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کے ایک ممبر اختر حسین انہوں نے میڈیا سے بات کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے آئینی بینچ کے لیے ججز جو تعینات کر دیے ہیں، ظاہری بات اب جو کوئی بھی کیس ٹیک اپ ہوگا تو اس میں جو آئینی بینچ کے سینئر جج ہیں اور 2 ان کے بعد سینئر جج وہ بینچ بنایا کریں گے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ جو ریزرو سیٹ والا فیصلہ ہے اس میں یہ بینچ نہیں بن سکتا۔ انہوں نے کہا یہ بڑا مشکل ہے کیونکہ وہ ظاہر بات ہے 13 ججوں کی فل کورٹ تھی، 8 ججوں نے فیصلہ دیا، تو جب 13 جج جو ہوں گے وہی بیٹھیں گے تو وہ فیصلہ اب ریویو کو سنیں گے، کیونکہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ تو گورنمنٹ لگتا ہے کہ یہاں پر پھر آ کر پھنس چکی ہے، جو کہ ریزرو سیٹ والے معاملے میں کہ اب انہی ججوں نے دوبارہ اس کو سننا ہے، اور ظاہری بات ایک فیصلہ آ چکا ہے، توہین عدالت کی درخواستیں دائر ہو چکی ہیں، ان درخواستوں کو لگایا جاتا ہے یا نہیں لگایا جاتا ہے یہ تو چیف جسٹس آف پاکستان پر ڈپینڈ کرتا ہے یا کمیٹی پر اب ڈپینڈ کرتا ہے، یہ تو ظاہری بات ہے آنے والے دنوں میں سامنے آ جائے گی بات۔ تو لیکن یہ ہے کہ اب جو اس کے خلاف ریویو ہے اس فیصلے کے خلاف وہ بھی اب بڑے بینچ کو 13 رکنی بینچ کو سننی ہے، جو کہ اختر حسین صاحب فرما رہے تھے۔ ناظرین اب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ بات جو ہم نے آپ سے اپنے ویلاگ کے شروع میں کی تھی کہ چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی ان کے حوالے سے جب آج جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ختم ہوا تو وہاں سے اٹارنی جنرل اور وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ باہر آئے۔ اعظم نذیر تارڑ بڑے خوش حشاش بشاش نظر آ رہے تھے، ظاہری بات ہے وہ لگتا تھا جیسے کو قلعہ فتح کر کے آ رہے ہوں۔ بات بھی ایسی تھی، پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ انہوں نے ظاہری بات ہے اب تک جو ہے وہ اس میں کامیاب ہوئے ہیں، سہولت کاری ملی ہے جس طرح سے بھی ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے اپنے اہداف حاصل کیے ہیں۔ وہ گورنمنٹ جو ہے اب تک جو ہے عدلیہ کو آپ سمجھے کہ وہ کنٹرول کرنے میں، اس کو ریگولیٹ کرنے میں کامیاب نظر آتی ہے۔
انہوں نے آتے ہی ایک بات کی، انہوں نے کہا جی کہ ہم آ گئے ہیں تو آپ تو باہر کھڑے ہیں تو کیا حال چال ہے آپ کا، ایسی دو چار باتیں. تو اس کے بعد جب ان سے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بارے میں ایک سوال کیا گیا تو انہوں نے اس کا بڑا زبردست جواب دیا. ہم نے کہا کہ آپ نے ان کو نومینیٹ کیا، تو انہوں نے کہا نہیں جی نومینیٹ کرنے کی بات نہیں ہے، وہ چیف جسٹس صاحب ہے، ظاہری بات ان کے پاس بہت کام ہے. تو لیکن انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کہا آپ نے ان کو نومینیٹ نہیں کیا، وہ آئینی بینچ کے سربراہ نہیں بنے. انہوں نے کہا جی ایسی کوئی بات نہیں، وہ بہت خوش ہیں، زبردست ہے، بہت زبردست موڈ میں ہیں اور بہت ہی خوش ہمیں نظر آئے ہیں نا. تو اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں ایک اور جوڈیشل کمیشن کے ممبر سے ہماری بات ہوئی. انہوں نے اپنا نام انہوں نے کہا جی ظاہر نہ کیجیے گا، لیکن انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ جب یہ اجلاس ختم ہوا تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جسٹس امین الدین سے ملے اور انہوں نے جسٹس امین الدین کو مل کر ان کو مبارکباد دی اور انہوں نے یہ کہا کہ آئی ایم ود یو، آپ یہ کام اس کو آگے بڑھائیں، آپ یہ کام آگے کریں. تو ناظرین اس سے کیا تاثر ملتا ہے؟ بہرحال یہ اب آپ نے سوچنا ہے، آپ نے بھی اس پر غور کرنا ہے. چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا یہ پہلا راؤنڈ تھا. اب اس پہ آگے کیا صورتحال اختیار کرتی ہے؟ سینئر ججز سپریم کورٹ میں بہرحال موجود ہیں، وہ اتنے آسانی سے آرام سے بیٹھیں گے نہیں، وہ ضرور جو عدلیہ کو ریگولیٹ کیا جا رہا ہے اس کے خلاف مزاحمت کریں گے اور آنے والے دنوں میں لگتا ہے کہ یہ مزاحمت بھی جو ہوگی یہ بڑی زور و شور سے کی جائے گی. تو ناظرین یہ وہ صورتحال تھی، یہ وہ ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ، نئی پیش رفت کے ساتھ. اللہ حافظ.